جرائم کی روک تھام کے لیے حکمت عملی تیار. لاہور پولیس کے 400 اہلکاروں کو ڈولفن فورس کی طرز پر ٹریننگ کروانے کا فیصلہ. ٹریننگ مکمل ہونے کے بعد اہلکاروں کو 200 بیٹس میں تعینات کیا جائے گا. ڈولفن فورس کے گشت سے محروم علاقوں میں بھی اہلکاروں کو ڈیوٹیاں دی جائیں گی. اہلکار ایس پی ڈولفن فورس کے ماتحت کام کریں گے. 200 1-5 موٹر سائیکلیں بھی دی جائیں گی. شہر کے تھانوں میں کھڑی محافظ اہلکاروں کی موٹر سائیکلوں کو مرمت کروایا جا رہا ہے. موٹر سائیکلوں کو ٹریکر بھی لگائے جائیں گے تاکہ ان اہلکاروں کے گشت کو مانیٹر کیا جا سکے. مدثر حسین، لاہور نیوز.